کراچی میں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں میئر کراچی کی جانب سے بیرون ملک جانے کی درخواست پر فیصلہ سناتے ہوئے وسیم اختر کو بیرون ملک جانے کی اجازت دے دی۔ وسیم اختر کی جانب سے دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا تھا کہ میئر کراچی کو آئندہ ماہ تہران جانا ہے بین الاقوامی کانفرنس برائٹ ٹریفک میں شرکت کرنے کے لیے۔ عدالت نے میئر کا پاسپورٹ ضمانت دیتے وقت تحویل میں لینے کا حکم دیا تھا۔ وسیم اختر میئر کراچی ہیں اور کراچی کے ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں انہیں بیرون ملک جانا ہے، لہذا میئر کراچی کا پاسپورٹ واپس کیا جائے۔ عدالت نے میئر کراچی کے بیرون ملک جانے کی درخواست منظور کرتے ہوئے 20 لاکھ کے عوض پاسپورٹ واپس کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے میئر کراچی کو 3 مارچ تک واپس پاکستان آنے کا حکم بھی دے دیا۔ سماعت کے بعد میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے میئر کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت میگا پروجیکٹ پر کام کر رہی ہے اور میئر کو دور رکھا ہوا ہے، جہاں کام ہو رہے ہیں وہاں خود جا کر مانیٹرنگ کرتا ہوں، حکومت اسے نہ جانے کیسے کام کروا رہی ہے۔ سیون کی سیٹ ہمیشہ پیپلز پارٹی نے جیتی لیکن وہاں کوئی کام نہیں کیا گیا۔ میئر کراچی کا مزید کہنا تھا کہ لاڑکانہ کا حال سب کے سامنے ہے، بیرون ملک دورے کراچی کے لیے کر رہا ہوں، وفاق اور صوبائی حکومت سے اپیل کی تھی لیکن کچھ نہیں ہوا۔